علاج پر یہ بورڈ نے کیا اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس میں بلا تاخیر اپنا ان کا علاج کیا جائے. بورڈ نے اپنی تشخیص کر دی ہے کیا کیا پرابلم ہے. اچھا یہ بتائیے کل کوئی ملاقات ہونے جا رہی ہے اسلام آباد میں, کتنے دیکھ رہے ہیں اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد کے حوالے سے کیسی ملاقات؟ انڈیا کی طرف سے بڑا پروپوگنڈا کیا جا رہا ہے پاکستان پہ حملے کا, کیا کہیں گے کچھ؟ انڈیا نے سارا جو پیدا کرتا ہے ہندوستان کا اپنا ہے, مودی کا سارا پروگرام.